Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. बेहतरीन सदका जारिया हासिल करने के लिए इस वीडियो को शेयर करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह। माँ और बाप का तो शरीयत ने कहा कि भाई जितनी मिठास लोगों से बातचीत करने में है ना, उससे कई गुना ज्यादा मीठा डाल के ना अपनी जबान में अब्बा से बात किया करो। और हदीस में आता है कि जितनी जब अब्बा से मिठास से बात करो ना, जितने मिठास से अब्बा से जब बात करो तो इतना मीठा लहजा हो कि आम पब्लिक से बात करते हुए जितने चम्मच चीनी के आपने इस्तेमाल किए वो कई चम्मच आप चीनी के घोल दो अपने कलाम में, अपने कलाम में, अपने अल्फाज में कई गुना चीनी घोल दो। और बाप अगर बूढ़ा है तो ठीक ठाक चीनी डालो उसमें, अपने कलाम में कई चम्मच चीनी के 10 चम्मच चीनी के घोल के अब्बा से बात किया करो। और सही हदीस में आता है कि जब मां से बात करो ना तो अब्बा से बात करते हुए अपने कलाम में अगर 10 चम्मच घोले थे तो अम्मा से बात करते हुए 30 चम्मच चीनी डालो उसमें, 3 गुना। नहीं आ रही बात? मन अहक्कुन नासी, सहाबी ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, मन अहक्कुन नासी बिहुस्नि खुलुकी, या रसूल अल्लाह सबसे ज्यादा अच्छे अखलाक से किससे पेश आऊं मैं, बात करूं। सिर्फ बात नहीं, पेश, लबो लहजा भी नरम, और जो आपके चेहरे के और बाजुओं का जो एक असर है ना, उसमें भी मिठास, हर चीज में मिठास। तो साहबी ने पूछा, या रसूलुल्लाह सबसे ज्यादा किससे अच्छे अखलाक से पेश आऊं? आपने क्या फरमाया? अपनी मां से। उन्होंने कहा, या रसूलुल्लाह सुम्मा मन, मां के बाद कौन है? ये नहीं पूछा कि और भी मां का हक है, मां के बाद वाला नंबर बताएं किसका है। आपने फरमाया उम्मुक, उसके बाद भी तुम्हारी मां। क्या मतलब? जितने चम्मच चीनी के मां से बात करते हुए अपने कलाम में घोले थे ना, अब जो चीनी के कुछ चम्मच बाकी रह गए हैं वो भी किस में डाल दो, वो भी मां से कलाम करते हुए उसी में घोल दो। साहबी ने तीसरी मर्तबा पूछा, सुम्मा मन, या रसूलुल्लाह उसके बाद तीसरे नंबर पे कौन है? बलागत देखो यार कलाम की। साहबी ये यानी गोया बज़बान सुम्मा का मतलब होता है उसके बाद, यानी गोया साहबी कह रहे हैं, या रसूलुल्लाह मां का हक पता चल गया, मां का नहीं पूछ रहा, अब मां के बाद वाला बताएं मुझे। लेकिन नबी उनके सवाल को क्या कर रहे हैं? सवाल जो आपका जवाब है वो सवाल के मुताबिक नहीं है, नबी का जो जवाब है वो सवाल के मुताबिक नहीं है। और ये कलाम में ऐब है, जो पूछा जा रहा है आप उसके अलावा कोई और जवाब दें, ये अच्छा कलाम नहीं कहलाता। तो बताओ नबी ऐसा कर सकते हैं कि गलत बात करें? असल में ये बज़ाहिर अच्छा नहीं है, लेकिन ये जवाब बहुत ज्यादा अच्छा है, ठीक है ना, ये बताने के लिए कि तुम सवाल नहीं पूछोगे फिर भी मैं दूसरे नंबर पर भी तुम्हारी मां ही को डाल दूंगा। तो साहबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा अच्छे अखलाक से किससे पेश आऊं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उम्मुक, दूसरे नंबर पर भी कौन है? मां। फिर साहबी ने पूछा, या रसूलल्लाह सुम्मा, चलो 2 दफा हो गई मां, अब बताएं मां के बाद कौन है, यानी मां के अलावा अब तीसरे नंबर पे कौन है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? उम्मुक, तीसरे नंबर पे भी कौन है? क्या अजीब अंदाज है मां का हक। तो मां से जब बात करें ना, बिछ जाए इंसान, बहुत मीठा लहजा, बहुत मीठा लहजा। फिर साहबी ने पूछा, या रसूलल्लाह सुम्मा मन, उसके बाद? फरमाया, दोस्त नहीं, एयर होस्टेस नहीं, बॉस नहीं, गर्लफ्रेंड नहीं, फरमाया उसके बाद चौथे नंबर पे कौन है? अबूक। तो वही अखलाक तो यहां से शुरू हो रहे हैं। तो हमारा हिसाब किताब क्या है? बॉस के सामने कड़वी कसीली बर्दाश्त करेंगे, जॉब से निकाल ना दे, कस्टमर से बहुत अच्छी तरह से पेश आएंगे कि तिजारत में नुकसान ना हो। बाप के साथ देखो कैसा सलूक है, बच्चों के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैसी शफकत थी। औलाद, हजरत अनस इब्न मालिक कहते हैं, मुझे मेरी मां ने बचपन में नबी के हवाले किया था, 10 साल की मेरी उम्र थी,
کہہ رہے میں نے 10 سال نبی کی صحبت میں گزارے خدمت کے لیے ملازم بن کے, ایک بار بھی آپ نے کبھی یہ نہیں کہا کہ یہ کام کیوں نہیں کیا, یا یہ کام بولو بھائی کیوں کیا. میں مانتا ہوں میرے یہ اخلاق نہیں ہے, لیکن سمت تو پتا ہونا کہ سیدھا راستہ ہے کیا. آج میرے تو اب بہت سفر ہونے لگے ہیں, ملک سے باہر نکلو تو سب سے پہلے جو چیز نظر آتی ہے وہ اخلاق نظر آتے ہیں. میں بھی ملیشیا میں تھا نا, کوئی ٹکر لگا دے گا نا آپ کے, خود ہی سوری کر رہا ہوگا. بھائی کسی کو کوئی چلتے چلتے آپ غلطی سے اس کی غلطی ہے, سوری غلطی آپ کی ہے, غلطی آپ کی ہوئی, آپ کو ٹکر لگی, سوری کون کر رہا ہوگا؟ آپ. یعنی بچپن سے اسکولوں میں سکھایا جاتا ہے سوری کرنا سیکھو. ہم کیا کر رہے ہیں, ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے, گاڑی چلا رہے ہیں نا آپ, بھڑتے ہوئے چلے جائیں, ٹھوکتے ہوئے چلے اس کو, اس کے بعد اتر کے 5-6 اور گالیاں اس کے اوپر رکھ کے نکلنے آگے. یہی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ میں نے کئی لوگوں کو دیکھا ہے, دوستوں میں بیٹھیں گے نا, گٹر کے ڈھکن پہ باہر بیٹھا ہوا ہے دوستوں کے ساتھ, اکثر ایسا ہی ہوتا ہے, بڑا ہا کر کے باتیں کرو, ارے یار بڑا مزہ آیا, ہا. جیسے ہی گھر میں آئے گا ایسے لگے گا چنگیز خان کی اولاد ہے. حقیقت سینگ لگانے کی دیر ہے بس. گھر میں ایک دم آتے ہی سیریس بڑھ جائے گا نا ایک دم. بیگم نے کوئی بات کی تو ایک دم ڈانٹ لگا دے گا اس کو, نہ باپ سے بات کر رہا ہے نہ بچوں سے بات کر رہا ہے تمیز سے, اور آتا ہی یہ چیزیں توڑ پھوڑ. تو یہ اب اخلاق پہ بیان بہت سنے میں, تو بھائی اخلاق پہ جب آپ نے بیان سنے ہیں تو اخلاق سب سے پہلے کس کے ساتھ ہے؟ وہ تو سب سے پہلے تو یہاں سے شروع ہو رہا ہے نا. عجیب بات ہے, ان سے بات نہیں ہو رہی تمیز سے, اور ادھر دوستوں کے ساتھ بہت اچھے, باس کے ساتھ تو بہت ہی اچھے اخلاق ہیں اس کے, اور کسٹمر کے ساتھ تو بچھا چلا جاتا ہے. کسٹمر آ جائے نا, دیکھو نا آپ دکان کے قریب سے گزر رہے ہو تو وہ دکاندار کیسے بلاتے ہیں, ہاں بھائی صوفی صاحب, جس کو دیکھے گا نا ڈیزائن کا اسی حساب سے بلائے گا اس کو. مجھے دیکھے بولے ہاں بھائی صوفی صاحب, کوئی خاتون گئے ہاں جی باجی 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 کرنا شروع کر, آنٹی آنٹی نہیں بولے گا کبھی بھی, آنٹی کبھی نہیں بولے گا, باجی بہن سسٹر, گزرنے نہیں دیں گے. آئیے بیٹھیے تو صحیح, بیٹھے تو صحیح, پھر ایک دم تھان کے تھان نکال کے کپڑے کے, وہ ساری دکان آدمی ویسے ہی نفسیاتی ہو جاتا ہے, یار یہ لپیٹے گا کیسے. آپ بول رہے ہو بھائی ابھی نہیں کھول یار, تو اتنے تھان نہیں کھول, مجھے نہیں چاہیے. کہہ رہے کوئی مسئلہ نہیں, یہ بھی آپ لے, وہ والا نیلا والا لے کر, نیلا والا. کہہ رہے مولوی صاحب کو میں نے دیکھا ہے یوٹیوب پہ نیلے کپڑے بھی پہنتے ہیں, وہ نیلا والا لے کر, نیلا تھان کھول دے گا. ایسے وہ پیلا والا لے کر, آف وائٹ, وہ آف وائٹ لے کر, وہ آف وائٹ والا کھول دیا. یہ امپریشن ڈالتے ہیں نا, ساری دکان کھول کے رکھ دیا آپ کے سامنے. اب بھائی ہم جیسا آدمی تو شرمندہ ہو جاتا ہے, یار اب ہم اٹھ کے جائیں کس موڈ سے یار. بولے گا مجھے لگتا ہے اب میں جاؤں گا تو بولے گا تمہارا باپ اس کو لپیٹے گا. مجھے یہ لگ رہا ہوتا ہے اب اگر میں نے نہیں خریدا اور میں چلا گیا تو یہ پیچھے سے بولے گا مصعب یہ تمہارا باپ خریدے گا, یہ تو میں نے تھان کھول کے رکھے ہیں. یہی کیفیت ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ تو کسٹمر کے ساتھ بھی اچھے اخلاق رکھیں, منع نہیں کر رہے, ٹھیک ہے نا, چائے بھی پلائیں اس کو, لیکن اس چائے میں جو ہے نا وہ والی چائے نہیں ہے. اس میں تو یہ ہے کہ یار 5 روپے اس پہ خرچ کر لو, اگر اس چائے کے بہانے یہ اتنے میٹر کپڑا خرید لے گا تو کوئی یہ چائے کوئی مہنگی نہیں پڑے گی. تو سب سے پہلے اخلاق کس کے حدیث میں آتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر میں داخل ہوتے مسکراتے چہرے کے ساتھ. تو جو مسکراتے چہرے کے ساتھ گھر میں نہیں آ رہا تو وہ جو مرضی اخلاق کی پر باتیں کر لے اور اخلاق کی رٹ لگا لے, اخلاق پہ مضامین لکھ دے, ہے بھائی, اور دوستوں کے ساتھ صبح شام دعوت کرے, عیدی سینٹر میں بھی بکرے دے, اور یہ بھی کرے وہ بھی کرے, وہ بھائی وہ شریعت اس کے اخلاق کو نہیں مانتی. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood Speeches channel.